خیبر پختونخوا میں پشاور انٹرمیڈیٹ بورڈ نے اچھے نمبر لینے کے باوجود پرچہ کینسل کرانے والے طلباء پر سپلیمنٹری امتحانات میں حصہ لینے پر پابندی عائد کر دی ہے۔ سپلیمنٹری امتحانات میں وہ طلباء حصہ لیتے ہیں جو ایک یا دو پرچوں میں فیل ہو جاتے ہیں یا کسی وجہ سے پرچہ نہ دے پاتے ہوں۔ اکتوبر کے مہینے میں ہونے والے سپلیمنٹری امتحانات میں اس سے قبل ہر سال 30 سے 40 ہزار طلباء حصہ لیتے تھے۔ محکمہ اعلیٰ تعلیم کے اس فیصلے سے ہزاروں طلباء کا مستقبل دو پر لگ گیا ہے۔ انصاف چاہیے، اگر ہمارا 60% سے پرسنٹیج کم ہے تو ہم ایٹا میں نہیں بیٹھ سکتے، ہمارا سال ضائع ہونے کا خطرہ ہے۔ صرف یہ 100-200 بندے نہیں ہے، یہ ہزاروں لاکھوں اسٹوڈنٹس کی بات ہے۔ بورڈ کے اس فیصلے کے خلاف طلبا کی جانب سے احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ بھی جاری ہے۔ دوسری جانب انٹرمیڈیٹ بورڈ کے حکام کا کہنا ہے کہ سپلیمنٹری امتحان صرف ان طلباء کے لیے بند کیا گیا ہے جو اچھے نمبر لینے کے باوجود اپنے پرچے کینسل کروا دیتے ہیں اور دوبارہ سے پرچے دیتے ہیں۔ کسی وجہ سے کسی پیپر میں رہ گیا ہے یا وہ کسی پیپر کو نہیں دے پا سکا ہے، ٹھیک ہے نا، اس طرح کے جو ایشوز ہیں اس کے لیے سپلیمنٹری کا دروازہ کھلا ہے، وہ اس کو اویل کر سکتے ہیں۔ اب یہ جو فیصلہ ہوا ہے کے پی بی سی سی کی میٹنگ میں کہ وہ لڑکے جو پاس ہو جاتے ہیں اور اپنے پیپر کینسل کرتے ہیں اور سپلی میں اپیئر ہوتے ہیں، تو یہ سپلی کی بجائے اینول میں اپیئر ہوں تاکہ ہمارے پاس اسپیس بھی ہو اور ہمارے پاس اچھی ساکھ کے ایماندار اسٹاف بھی موجود ہو۔ پشاور بورڈ کی نئی پالیسی کے مطابق پرچوں کو کینسل کرنے والے طلباء اب اپنے پرچے سیکنڈ ایئر کے سالانہ امتحان کے ساتھ دے سکیں گے۔ کیمرہ مین اور اتحاد کے ساتھ مسترد اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔